شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اسلام علیکم دوستو، میں ہوں عدنان خلیل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آپ اپنی مشق یہ ویڈیو دیکھ کر بنا سکتے ہیں۔ تمام مضامین کی حل شدہ مشقیں پی ڈی ایف اور ہینڈ رائٹنگ میں بھی دستیاب ہیں۔ اس کے علاوہ تمام مضامین کی امدادی کتب بذریعہ ڈاک بھی منگوائی جا سکتی ہے۔ مزید معلومات اور آرڈر کرنے کے لیے 03008603 پر واٹس ایپ کریں۔
अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।